अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, कुरान फ़हमी के सिलसिले सवालात और जवाबात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। आज का सवाल सिरात मुस्तकीम के बारे में। ये वो अल्फाज हैं, या मैं ये कहूँगा ये वो दुआ है जो हम नमाज की हर रकत में अल्लाह ताला से करते हैं। हम घर में नमाज़ पढ़ें, मस्जिद में नमाज़ पढ़ें, किसी दूसरे शहर में जाके पढ़ें, उम्रे के लिए गए हों, हरम पाक में खड़े हों तब भी यही दुआ, मस्जिद नबी में खड़े हों तब भी यही दुआ, हज के मुख्तलिफ जो अरकान हैं उनको अदा करते हुए आप मिना में हूँ तब भी यही दुआ है, मैदान अरफात में खड़े हों तब भी यही दुआ है, मुज़दलिफ़ा में हूँ, गर्द के कहीं भी आप खड़े हों तो हम इसी की दुआ करते हैं। तो हम सब के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि आफ्टर ऑल सिरात मुस्तकीम क्या चीज़ है, इसके बारे में हमें कैसे कोई मुकम्मल एक रहनुमाई मिल सकती है ताकि हम इस राह को अपना के कामयाब हो सके। मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए जनाब अली असगर साहब, और मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा इस मामले में हमारी रहनुमाई फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के हवाले से। आज के सवाल में ख़ासी सारे सवाल ही आपके माशाल्लाह से बड़े बारीक बीन नुक्ते वाले होते हैं। तो आज का जो सवाल है सिरात मुस्तकीम, मैं इसमें एक अपनी बात ऐड करना चाहूँगा कि मैं जब हज पे था और हज की नमाज हम अदा कर रहे थे तो उस नमाज में फिर यही जुमला जब आया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये मेरे साथ एक्चुअल में हुआ तो मुझे ये ख़्याल गुज़रा कि हम अरकान इस्लाम में पाँचवें रुकन में अल्लाह के सामने हाज़िर हजूरी खड़े हैं और दुआएं कर रहे हैं, और यहाँ फिर हमने यही कहा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो क्या सिरात मुस्तकीम कुछ इससे आगे की कोई बात है? अब एक ख़्याल मुझे ये गुज़रा कि ये मकाम कैसा है और मुझे ख़्याल क्या आ रहा है, तो मैं समझा ये वसवसा डाला जा रहा है। मैंने दिल ही दिल में माफ़ी इस्तग़फ़ार किया, फिर वो मामला चलता रहा। बहरहाल अल्लाह ताला का ये करम हुआ कि ये मुसलसल सवाल चलता रहा, और जब वापसी पे मुज़दलिफ़ा में क़याम की बारी थी तो वहाँ रात जो स्टे हुआ उस दौरान कुछ बातें मुझ पर वाज़ेह हुई। मैं उन्हीं के हवाले से यहाँ फिर बात आज करूँगा। कुरान करीम में जब हम सूरत फ़ातिहा के हवाले से देखते हैं तो हम अल्लाह ताला की हमद बयान करते हुए, उसको रहमान और रहीम मानते हुए, उसकी रबूबियत का इकरार करते हुए, उसकी मिल्कियत को तस्लीम करते हुए, अपनी अबदियत उसके हवाले करते हुए और उसी से इस्तिहानत लेने की सारी बात करके, तो फिर डिमांड क्या करते हैं? बंदा अल्लाह से मुखातब है, और अगर ये बंदे का अल्लाह से मिलना ही नमाज है तो फिर इहदिनस सिरातल मुस्तकीम क्या हुआ? अब बात इससे आगे वाली है कि हमें ये रास्ता दिखा, और रास्ता उन लोगों का जिन पर तेरा इनाम हुआ। गौर ये करना है कि इसका आम तौर से तर्जुमा जो लिया जाता है वो है सीधा रास्ता, जबकि अरबी मतन में मुस्तकीम का लफ्ज़ सीधे के लिए इस्तेमाल ही नहीं होता। अरबी मतन में इसका जो रूट है वो इस्तिकामत की तरफ है। ये फ़ारसी का लफ्ज़ है और मुतरजमीन ने फ़ारसी के मुस्तकीम को अरबी वाले मुस्तकीम के साथ जोड़ के सीधा रास्ता कह दिया। खैर हम उसको डिनाई नहीं करते, लेकिन मफ़हूम समझ में नहीं आता। जब इसको मैं तहकीक मेरी जारी थी, करम नवाजी हो गई, कुरान की तरफ रजू हुआ, तो सबसे पहली बात ये समझ में आई कि सिरात और सबील में ये फ़र्क होता है कि सिरात फ़िज़िकली चलने का, कोई अमल करने का रास्ता है। एदना पहले ये दरख्वास्त है कि हमें हिदायत फरमा, यानी अपनी कम मायगी का एहसास हुआ तब कहा हमें। जब हमें किसी चीज़ की पता नहीं होता तभी तो हम किसी से पूछते हैं, कहते हैं जी मेरी रहनुमाई फरमाई। तो हमने इहदिना पे गौर करना है
کہ ہمیں نہیں پتہ، ہماری رہنمائی فرمائیے۔ الصراط المستقیم وہ راستہ جو استقامت کی طرف جاتا ہے، اور یہ کون سا راستہ ہے؟ یہ ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تیرا انعام ہوا ہے۔ اب اسی بات کو ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 69 میں جب جا کے دیکھتے ہیں تو مفہوم یہ ہے کہ جن لوگوں نے اطاعت کی اللہ کی اور رسول کی، وہ ان لوگوں کے ساتھی ہو گئے جن پر انعام ہوا ہے۔ اور وہ کون ہے؟ نبیین ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں اور صالحین ہیں۔ یہ 4 کیٹیگریز ہیں جو انعام یافتہ ہیں، اور وہ لوگ ان کے ساتھ ہو گئے جنہوں نے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کی۔ اب ہم یہاں تک تو پتہ چلا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنے سے ان 4 کیٹیگریز والے لوگوں کے ساتھ معیت ہو جاتی ہے، اور ان کی معیت جب ہوتی ہے تو یہ انعام والے لوگ ہو گئے۔ اب اس کو جب ہم سورہ الحجر میں جا کے دیکھتے ہیں، جہاں مفہوم شیطان کا اور اللہ تعالیٰ کا ایک مکالمہ ہے کہ جب کہا گیا سجدہ کرو نہیں کیا، پوچھا گیا، اس میں آیت نمبر 39 سے لے کے 41 تک، سورہ الحجر 15 نمبر سورہ اور آیت نمبر 39 سے 41 تک، اس میں یہ کہا گیا کہ شیطان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے مکالمہ کرتا ہے، مجھے مہلت دے دے، میں ان سب لوگوں کو بہکاؤں گا، ان کے راستے میں بیٹھوں گا، الا عبادک منہم المخلصین، وہ جو تیرے مخلص بندے ہیں ان کے سوا میں سب کو بہکا لوں گا۔ تو یہاں پتہ چلا کہ جو مخلصین ہیں ان پر شیطنت کبھی وار نہیں چلتا۔ آگے جو تصدیق آتی ہے اسی سیریل میں، اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں جب وہ کہتا ہے کہ الا عبادک منہم المخلصین، کہ میں تیرے بندوں میں سے مخلصین کے علاوہ سب کو بہکا لوں گا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انکا ھذا صراطی علیہ مستقیم، ھذا صراط علیہ، عربی متن میں تھوڑی کمی بیشی ہو تو معاف کیجیے گا، یہ ہے وہ راستہ جو میری طرف آتا ہے اور یہ ہے صراط مستقیم۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ جو لوگ مخلص ہو جاتے ہیں، خالص ہو جاتے ہیں، غرض و غایت سے پاک ہو جاتے ہیں، وہ صراط مستقیم پہ ہوتے ہیں۔ اب صراط مستقیم پہ وہ کردار جو پہلے سے چل رہے ہیں، تو ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سیرت طیبہ میں، ان کی حیات طیبہ میں جب وہ دیکھتے ہیں تو انہیں قریش مکہ نے جس طرح سے ٹیز کیا، تنگ کیا، لالچیں دیں، کچھ کیا، وہ مکالمہ اس وقت سامنے آتا ہے جب انہیں کہا گیا سردار بنا لیتے ہیں، آپ کو دولت دے دیتے ہیں، شادیاں کراتے ہیں، علاج کراتے ہیں، تو جواب یہ تھا کہ آپ میرے ایک ہاتھ پہ سورج اور ایک پہ چاند رکھ دو تو پھر بھی مشن سے باز نہیں رہوں گا۔ اب یہ وہ استقامت ہے کہ کوئی سرداری کا لالچ نہیں روک سکا، کوئی دولت کی بات نہیں لے سکی، کوئی شادیوں کا اور جنسی معاملات میں کوئی چیز آڑے نہیں آ سکی، یہاں تک کہ ناممکن بات ہے ایک ہاتھ پہ سورج اور ایک پہ چاند رکھ دیں تب بھی۔ تو اتنی بڑی یہ استقامت ہے، اس کو اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ یاسین میں آیت نمبر 3 اور 4 میں تصدیق فرماتے انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم۔ تو اب یہاں پتہ یہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو افیلیشن، اٹیچمنٹ اور ان کے مطابق، یہ جو ہم نے سورہ نساء کی 69 آیت پڑھی، اس میں بھی اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ افیلیشن کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ استقامت ہے، اور یہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی لیتے ہیں۔ اور جب تک یہ حاصل نہیں ہوتی کوئی بھی شخص حقیقت آشنا نہیں ہو سکتا۔ اس پر چلنے والے لوگ نبیین ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں اور صالحین ہیں۔ یہ اس وقت ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں جب کوئی شخص اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے تو انعام یافتہ لوگوں کی معیت اختیار کرتا ہے، اور یہ معیت ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ توفیق بھی ملتی ہے، اور ان کے ساتھ اٹیچ کرنے ہونے کے حوالے سے تو ہمیں وہاں سے جو استقامت ملتی ہے، اس کو ہم سیدھا کہہ سکتے ہیں لیکن اس کا لفظی مطلب مستقیم کا سیدھا نہیں ہے، یہ استقامت کی راہ ہے، اور استقامت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی اور کی ہے نہیں۔ تو ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو اٹیچمنٹ ہے اس میں صراط مستقیم ملے گا، اور اس میں یہ سارے انعام یافتہ لوگ شامل ہوں گے جو سورہ نساء کی آیت میں بیان کیے گئے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے۔
تو بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور اللہ کریم ہم سب کے علم میں اضافہ کرے. اور میری دعا ہے کہ ہم سب صراط مستقیم کے اوپر گامزن ہو کے اللہ اور اس کے حبیب کی رضا کے مطابق چلتے ہوئے اپنی منزل پا لیں. السلام علیکم خواتین و حضرات.